داخلہ رحمان ملک ایم کی ایم کے قائد الطاف حسین سے ملنے لندن پہنچ گئے. ان کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی اور ایم کی ایم نے ایک دوسرے کے لیے کشتیاں جلا رکھی ہیں. آئی ایم ایف کے ساتھ 1604 ارب کا ٹیکس وصولی ہدف طے. 15% انکم ٹیکس سر چارج اور اسپیشل ایکسائز ڈیوٹی میں 1.5% اضافہ شامل ہے. چینی پر بھی سیلز ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کا فیصلہ. امریکہ میں ایک پاکستانی شہری گرفتار. امریکی محکمہ انصاف نے دعویٰ کیا ہے کہ گرفتار شہری نے جوہری آلات پاکستان منتقل کیے. لیبیا سے مزید 400 پاکستانیوں کو لے کر خصوصی طیارہ وطن واپس پہنچ گیا. ادھر مشرقی لیبیا میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 400 سے تجاوز کر گئی.